الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تمام تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہیں. ہر طرح کا درود و سلام تمام انبیاء کرام کے لیے، خصوصاً سید الاولین والآخرین محمد عربی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لائق اور زیبا ہیں، تحمید و تسلیم اور حمد و صلات کے بعد. ناظرین کرام، اگلی آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا الرحمن الرحیم. اللہ اسم جلالہ، اللہ اپنے ذاتی نام اللہ کے بعد سب سے پہلی صفت اگر کوئی بیان کرتا ہے تو رب کی. رب کہتے ہیں اس ذات کو جو سارے عالم کی ضرورتوں کی تکمیل ہر وقت کر سکے. میں اس بات کو واضح کرنے کے لیے آپ کے گوشے گزار ایک حدیث شریف عرض کرنا چاہوں گا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر. اگر تم اللہ کی ذات پر ایسے بھروسہ کرو جیسے اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو وہ تمہیں روزی ایسے دے گا جیسے گھونسلوں میں پرندوں کو روزی دیتا ہے کہ وہ اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں تو پیٹ چمٹا ہوا ہے، لیکن جب شام تلے گھونسلوں میں واپس لوٹتے ہیں تو خود اپنا بھی پیٹ بھرے ہوئے ہیں اور اپنے چھوٹے چھوٹے نادان بچوں کے لیے بھی وہ دانوں کا انتظام کیے ہوئے ہیں. رب العالمین اگر انہیں دے سکتا ہے، ان کی ضروریات کی تکمیل کر سکتا ہے، حقیقت میں وہی رب ہے. رب العالمین نے اپنی پہلی صفت کے بعد دوسری صفت کا تذکرہ کیا اور وہ ہے رحمان، الرحمن. الرحمن اور الرحیم، رحمان بروزن فعلان ہے، فعلان کے وزن پر ہے، اور رحیم فعیل کے وزن پر ہے. ہم اور آپ کے لیے ناظرین کرام جو بات قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے رحمان کا ذکر پہلے اور رحیم کا ذکر بعد میں کیوں کیا. میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ رحمان کا ذکر پہلے کرنے کی وجہ یہ ہے کہ رحمان اللہ رب العالمین دنیا میں ہے، دنیا میں وہ رحمان ہے، اس کی صفت رحم کی ہے. رحمان کا یہ مطلب ہے کہ اس کی رحمت خاص نہیں ہے مومنوں کے لیے، بلکہ اس کی رحمت عام ہے، مشرکین کے لیے بھی، منافقین کے لیے بھی، ملحدین کے لیے بھی، زندیقین کے لیے بھی، کسی کے لیے وہ اپنی رحمت کو روکے ہوئے نہیں ہے. اور اس رحمت کا تعلق دنیا سے ہے، اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے رحمان کا ذکر پہلے کیا، اس لیے کہ دنیا آخرت سے پہلے ہے. یہاں وہ اس قدر رحیم ہے کہ کسی پر بھی کوئی سختی نہیں کرتا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لو کانت الدنیا عند اللہ مثل جناح بعوضۃ ما سقى منه کافرا شربۃ ماء. اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہیں دیتا. معلوم یہ ہوا کہ رب العالمین کے نزدیک دنیا کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے وہ دنیا میں رحمان ہے. اس کی رحمتوں میں تمام کے تمام انسان برابر کے شریک ہیں، وہ کوئی تضاد نہیں کرتا نان مسلمز کے لیے، دوسرے لوگوں کے لیے اپنی رحمت کے نچھاور کرنے میں. لیکن آخرت میں اس کی رحمت خاص ہوگی مومنوں کے لیے. اللہ فرماتا ہے، فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. آخرت میں میں اپنی رحمت کو لکھ دوں گا پرہیزگاروں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ رحمان کی رحمت دنیا والوں کے لیے ہے، عام ہے، اور رحیم کی رحمت مومنوں کے لیے خاص ہے. اس لیے رحمان کا ذکر پہلے ہے اور رحیم کا ذکر بعد میں ہے. الرحمن الرحیم کے بعد اللہ فرماتا ہے مالک یوم الدین، جزا کے دن کا مالک. اس آیت کریمہ میں تین باتیں قابل غور ہیں. ایک تو مالک یعنی وہ ذات جس کے ہاتھ میں سارے اختیارات ہیں، فل اتھارٹی ہے، ساری مخلوقات کا ریموٹ کنٹرول جس کے ہاتھ میں ہے. لیکن مالک کے ساتھ رب العالمین نے یوم الدین کہا. دنیا کا تو مالک ہے ہی، لیکن یہاں اور بھی بہت سارے مالک ہیں.
اور بھی بہت سارے لوگوں کی سلطنتیں اور بادشاہتیں ہیں۔ اللہ رب العالمین جزا کے دن، آخرت کے دن کے بارے میں فرماتا ہے، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، جس دن کوئی نفس کسی نفس کے لیے کچھ بھی مالک نہیں ہوگا، جو بھی اختیارات ہوں گے، جو بھی آرڈرز ہوں گے، صرف رب العالمین کے لیے خاص ہوں گے، اسی کے تصرفات ہوں گے، اسی کے اختیارات ہوں گے۔ اسی وجہ سے وہ قیامت کے دن کہے گا، انا الملک، میں بادشاہ ہوں، لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے؟ للہ الواحد القہار۔ وہی رب العالمین جواب دے گا کہ آج اس واحد قہار کی حکومت ہے، بادشاہت ہے، جس کے علاوہ کوئی مالک نہیں۔ مالک کو اللہ رب العالمین نے یوم الدین کی طرف منسوب کیا، جزا کے دن، بدلے کا دن، وہ دن ہے جس دن کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے، اور بدلے کا عالم یہ ہے کہ حقوق کی ادائیگی ایسی ہوگی کہ اگر دنیا میں کسی سینگ والی بکری نے بنا سینگ والی بکری کو مارا ہوگا، رب العالمین دنیا کی بغیر سینگ والی بکری کو عالم آخرت میں سینگ عطا کرے گا اور کہے گا تو اپنا بدلہ لے لے۔ جانوروں کے درمیان تبادلے کا یہ عالم ہوگا، انصاف کا یہ عالم ہوگا، تو کفار و مشرکین دیکھ کر حیران ہوں گے، رب العالمین چرند پرند اور جانوروں کے درمیان انصاف کے بعد کہے گا، کونو ترابن، تم سب کے سب مٹی ہو جاؤ۔ یہ منظر دیکھ کر کافر کہے گا، ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کافر کہے گا، اے کاش مجھے بھی مٹی بنا دیا جاتا، میں بھی مٹی ہو جاتا۔ معلوم یہ ہوا کہ جزا کے دن کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی سمجھوتا نہیں، کوئی لین دین نہیں، وہاں کوئی چیز کام آئے گی تو صرف اللہ کی رضا کام آئے گی، اللہ کی خوشنودی کام آئے گی۔ مالک یوم الدین میں رب العالمین نے یہ میسج دیا امت کو کہ جو بھی خوشی ہے، جو بھی رضا ہے، اللہ کی رضا ہے، اس کے علاوہ نہ کسی کی کوئی خوشنودی ہے، نہ کسی کی کوئی مرضی ہے، نہ کسی کے اختیار کی کوئی حیثیت ہے۔ مالک یوم الدین کے بعد اللہ فرماتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی ہم مدد مانگتے ہیں۔ یہ جملہ عربی لغت کے اعتبار سے اس طرح ہوتا، نعبدک و نستعینک، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ لیکن اللہ رب العالمین نے مفعول کی ضمیر منصوب کو پہلے بیان کیا، ایاک، تیری ہی، تاکہ اس کے ساتھ کوئی اور شریک نہ ہو جائے، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی ہم مدد مانگتے ہیں۔ اس آیت کریمہ کے بارے میں جو میں نے عرض کیا کچھ دیر پہلے، حدیث قدسی میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ھذا بینی و بین عبدی، یہ کلمہ، یہ کلام وہ ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جو میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے۔ اس آیت کریمہ کا تعلق مجھ سے اور میرے بندے سے ہے۔ یہاں عبادت اور استعان میں حلاوت پیدا ہونی چاہیے، اسی وجہ سے اللہ نے ایاک پہلے بیان کیا، ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اور عبادت کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ ہر وہ عمل جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کیا جائے، ہر اس عمل کو عبادت کہتے ہیں۔ مقصد کسی اور کی رضا مندی، کسی اور کی خوشی ہے، تو ایسا کوئی بھی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے۔ عبادت میں اخلاص بنیادی شرط ہے، اور دوسری شرط جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ تو اللہ کی عبادت ایسے کر گویا تو اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ اگر یہ ممکن نہ ہو تو اتنا یقین اور تصور ضروری ہے کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ ان دونوں پہلو میں کوئی ایک پہلو بھی اگر عبادت میں شامل ہوگا تو ریا، نمود، سمع، شہرت، دکھاوا جیسی خباثتیں عبادت میں شامل نہیں ہوں گی۔ ان خباثتوں سے عبادت پاک ہوگی، صاف ستھری ہوگی، عبادت میں کوئی اور شریک نہیں ہو پائے گا۔ یہ عبادت ہی تھی کہ اللہ رب العالمین نے اس میں کسی طرح کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا، اور اس جگہ پر جب عبادت پر سوالیہ نشان کھڑا ہوا تو اللہ نے کافر سے خطاب کیا، کفار و مشرکین کی ایک جماعت،
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنے ذبیحے سے ایک حصہ آپ کے رب کے لیے نکالتے ہیں، آپ بھی اپنے ذبیحوں سے ہمارے معبودوں کے لیے حصہ نکالیے۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، قل یا ایہا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافرو، اے انکار کرنے والو، اے منکرو، لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد، تمہارے عبادت کرنے کا طرز اور میرے عبادت کرنے کا طرز الگ ہے، میں جیسی عبادت کرتا ہوں، جس کی عبادت کرتا ہوں، تم ویسے اور اس کی عبادت نہیں کر سکتے، نہ میں تمہاری طرح عبادت کر سکتا ہوں۔ خلاصہ یہ ہے کہ عبادت میں کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، میرا دین میرے لیے۔ عبادت میں اخلاص بنیادی شرط ہے، اللہ نے اسی وجہ سے ایاک پہلے بیان کیا، ایاک نعبدو، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم اپنی عبادتوں کا احتساب کریں، کیا واقعی ہماری عبادتیں اللہ کے لیے خاص ہیں؟ اور اگر اللہ کے لیے خاص نہیں ہیں تو آج تک ہم نے اس جملے کا مطلب، اس کلام کا مطلب نہیں سمجھا۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ بہت سارے علماء، بہت سارے قوم کے سردار، سرداران قوم امت کو گمراہی کی طرف لے جاتے ہیں، اور ان کا باطل استدلال یہ ہے کہ دنیا میں بھی بہت ساری امداد کا تصور ہے، تعاون کا تصور ہے، ڈاکٹر سے ہم تعاون طلب کرتے ہیں، اور لوگوں سے ہم مدد طلب کرتے ہیں، لیکن وہ اس مفہوم کو بدلنا چاہے، وہ یہ نہیں جانتے کہ یہاں پر جس استعان کا تذکرہ ہے وہ ما فوق الاسباب ہے، دنیا میں جو مدد طلب کی جاتی ہے وہ ما تحت الاسباب ہے۔ ہم ڈاکٹر سے دوا لیتے ہیں تو ڈاکٹر ہی سے کیوں لیتے ہیں؟ اس لیے کہ اس نے اس فن میں مہارت حاصل کی ہے، اس فن کا علم رکھتا ہے۔ ہم اگر ڈرائیور سے مدد لیتے ہیں تو اس لیے ڈرائیور سے لیتے ہیں کہ وہ گاڑی چلانے کے فن سے واقف ہے۔ تو ما تحت الاسباب مدد مانگنا، ما فوق الاسباب مدد مانگنے جیسا نہیں ہے۔ اس آیت کریمہ میں جس استعان کا تذکرہ ہے وہ ما فوق الاسباب استعان کا تذکرہ ہے، یعنی جب مدد کی کوئی گنجائش باقی نہ ہو تو وہاں اگر کوئی مدد کرتا ہے تو صرف رب العالمین مدد کر سکتا ہے۔ آپ دیکھیں دنیا میں بارہا ایسا ہوتا ہے، جب اطباء اور ڈاکٹرز نے جواب دے دیا تو دنیا کیا کہتی ہے؟ اب اللہ سے دعا کرو، اب وہی مدد کر سکتا ہے۔ تو یہاں جس استعان کا تذکرہ ہے وہ ما فوق الاسباب استعان کا تذکرہ ہے، ورنہ ما تحت الاسباب استعان جائز ہی نہیں، انبیاء کرام کا عمل ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من انصاری للہ، میرا اللہ کے لیے کون مددگار ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یوم خندق کو، احزاب کے دن، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد چاہی خبرگیری کے لیے، اور فرمایا لکل نبی حواریا و حواری الزبیر، ہر نبی کا کوئی نہ کوئی مددگار ہوتا ہے، میرا مددگار زبیر ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ استعان ما تحت الاسباب تو جائز ہے، استعان ما فوق الاسباب سوائے اللہ کے کسی اور سے جائز نہیں ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ فرماتا ہے کہ ولعبدی ما سأل، کہ یہاں بندے کے لیے وہ ہے جو بندہ مانگے، یہاں سے بندے کی التجا شروع ہوئی، اور اس روئے زمین کی سب سے بڑی دولت ہدایت ہے۔ اس وجہ سے رب العالمین نے سورۃ الفاتحہ میں اگر کسی دعا کی ابتدا کی ہے تو وہ ہدایت سے ہے۔ یہاں پر یہ بھی سمجھ میں آ گیا، رب العالمین سے دعا مانگنے کا ادب یہ ہے کہ پہلے اس کی تعریف کی جائے، اس کی حمد و ثنا کی جائے، اس کی رحمت کا ذکر کیا جائے، اس کی بادشاہت کا ذکر کیا جائے، اس کے بعد اس سے مانگا جائے، اور مانگا بھی جائے تو وہ چیز جو سب سے بڑی دولت ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرما، ہدایت دے، اور ہدایت کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، اللہ جسے ہدایت دینا چاہے وہی ہدایت یاب ہو سکتا ہے، ورنہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کو ہدایت نہیں دے سکتے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے باپ کو ہدایت نہیں دے سکتے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے چچا ابو طالب کے سرہانے جانکنی کے وقت بیٹھے اور کہا چچا جان لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ احاج بہا لک عند اللہ،
اے میرے چچا جان، ایک کلمہ کہو لا الہ الا اللہ، اللہ کے پاس پیش کروں گا۔ اللہ نے فرمایا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ جس سے محبت کریں آپ اپنی مرضی سے اسے ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت کا کلی اختیار اللہ کے پاس ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ ہی اگر کسی کو صراط مستقیم کی ہدایت دے گا تو وہی ہدایت یاب ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں اللہ سے صراط مستقیم کی ہدایت مانگنی چاہیے، یہ دعاؤں میں سب سے عظیم دعا ہے۔ صراط مستقیم ہے تو کامیابی ہے، صراط مستقیم نہیں ہے تو ناکامی ہے، نامرادی ہے۔ صراط مستقیم کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد، اللہ کے نبی نے فرمایا، اسلام ہے۔ اور جب کسی چیز کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر دیں تو مزید کسی چیز کسی اور تفسیر کی محتاج نہیں ہے۔ صراط مستقیم اسلام کا نام ہے، قرآن و حدیث کا نام ہے۔ اللہ فرماتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، یہاں بات پوری نہیں ہوئی۔ صراط مستقیم عطا فرما ان لوگوں کا راستہ، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا۔ کن پر اللہ کا انعام ہوا؟ اللہ نے سورۃ النساء آیت نمبر 69 میں اللہ نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، جو اللہ کی فرما برداری کرے، رسول اللہ کی فرما برداری کرے، اس کا شمار ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ کا انعام ہوا، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، نبیوں کے ساتھ۔ اور ان کی رفاقت سے اچھی رفاقت، ان کی صحبت سے اچھی صحبت کسی کی نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العالمین کا جن پر انعام ہوا، بندہ ان لوگوں کے راستے کا مطالبہ کرتا ہے، ان لوگوں کا راستہ عطا فرما۔ ابھی بھی بات پوری نہیں ہوئی، ابھی بھی یہ دعا اور التجا پوری نہیں ہوئی، اس میں اس بات کی وضاحت بھی ضروری ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان لوگوں کی راستے کی رہنمائی نہ فرما جن لوگوں پر تیرا غضب نازل ہوا یا جو تیرے صحیح راستے سے، صراط مستقیم سے گمراہ ہو گئے۔ شیخ ابن ابی حاتم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ولا اعلم خلافا بین المفسرین فی تفسیر المغضوب علیہم بالیہود والضالین بالنصارى، میں نہیں جانتا ہوں کہ مفسرین کے درمیان اس سلسلے میں کوئی اختلاف ہے کہ مغضوب علیہم سے مراد یہودی ہیں اور ضالین سے مراد نصارہ ہیں۔ اللہ نے یہودیوں کو مغضوب علیہم کہا، وہ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا، اور نصارہ کو گمراہ کہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہودیوں نے اللہ کے کلام میں تحریف کیا، اللہ کے انبیاء کرام کو قتل کیا، اور وہ تفرید کے راستے پر چل پڑے۔ عیسائیوں نے افراد کا راستہ اختیار کیا، انبیاء کرام کو قتل کرنا تو کجا، انبیاء کرام کو انہوں نے اللہ کا مقام عطا کر دیا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، حضرت مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی خدائی میں، اللہ کی ربوبیت میں شریک کر لیا، اور کہا ثالث و ثلاثہ ہیں۔ گویا انہوں نے غلو کا راستہ اختیار کیا، یہودیوں نے تفرید کا راستہ اختیار کیا۔ اللہ نے مسلمانوں سے مطالبہ کیا کہ یہاں نہ تفرید کا راستہ ہے نہ افراد کا راستہ ہے، بلکہ تفرید و افراد کے درمیان اعتدال کا راستہ ہی صراط مستقیم ہے۔ نہ یہاں پر غلو کے نام پر، عزت، تقدس، تبرک کے نام پر کسی کی شخصیت میں مبالغہ آرائی کی گنجائش ہے، نہ کسی کی شخصیت کے ساتھ گستاخی کی گنجائش ہے۔ اس اعتدال کی راہ کو صراط مستقیم کا نام دیا گیا۔ اور یہ دعا کے ساتھ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین، جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے تو تم کہو آمین۔ ایک روایت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا امن الامام فامنوا، امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو۔ اور یہ ایک تفصیل طلب موضوع ہے۔ ناظرین جانتے ہیں کہ صحیح احادیث شریفہ میں آمین کہنے کا اثبات موجود ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی مسجد کیسی تھی؟ کھجور کے تنے اس مسجد کے پلرز تھے، اور کھجور کے پتے اس مسجد کی چھت تھی۔ لیکن جب وہ آمین کہتے تھے تو مسجد گونج اٹھتی تھی۔ تو ہماری آمین کا کیا عالم ہونا چاہیے؟ برادران اسلام سے میری گزارش ہے کہ جب سورۃ الفاتحہ کی تلاوت ہو، امام ولا الضالین کہے، آمین کہے، تو ساتھ میں آمین کہیں
بلند آواز سے آمین کہیں، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلقین کی ہے، اور آمین سے یہودیوں کو حسد تھا، یہودیوں کو نفرت تھی، لہٰذا ہم اپنے عمل کا احتساب کریں، اصلاح کریں۔ میں یہاں پر یہ بھی عرض کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ آمین کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے بہت سارے مسلمان آمین کے مطلب سے واقف نہیں ہیں۔ آمین کا مطلب ہے کذلک فلیکن، ایسا ہی ہو، اللہم استجب لنا، اے اللہ ہماری دعا قبول فرما، اللہم لا تخیب رجاءنا، اے اللہ ہماری امیدوں کو نامراد نہ فرما۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم آمین کہتے ہیں تو دعا میں برابر کے شریک ہیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جو باتیں سورۃ الفاتحہ کے حوالے سے ہو سکی ہیں، الہ العالمین ان باتوں پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، تمام مسلمانوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، دنیا اور آخرت میں سرخروئی اور کامیابی نصیب فرما، آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اب اجازت دیجئے، انشاءاللہ اپنی اگلی ملاقات سورۃ البقرہ کی تفسیر کے سلسلے میں ہوگی۔ اللہ رب العالمین ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔